کیڈٹ ولید احمد جن کا مزاحیہ موضوع سخن ہے اب تیرا کیا ہوگا کالیا. اسی نے تو بڑا فیل کیا تھا. ٹائم کیا ہوا ہے؟ دیکھیے ذرا, نماز پڑھنے جانا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 351 جناب صدر, کل رات میں نے یو ایم ٹی کے کوآرڈینیٹر کو فون کیا کہ ذرا مجھے کل کے موضوعات بتا دیجیے. انہوں نے کہا ابھی بتائے دیتے ہیں. پہلا, دنیا میں ٹھکانے دو ہی تو ہیں. دوسرا, اور منظر بدل گیا. تیسرا, یہ اپنے بس کی بات نہیں. اب تیرا کیا ہوگا کالیا. صدر علی وقار, میں نے بھی مصمم ارادہ کر لیا کہ میں اسی موضوع پر تقریر کروں گا, کیونکہ یہ درد میں ہی محسوس کر سکتا ہوں. جناب والا, کالا ہونے کے دو بہت بڑے فائدے ہیں. پہلا فائدہ, کالا دنیا کا وہ واحد رنگ ہے جو ہر رنگ پر چڑھ جاتا ہے. اور دوسرا فائدہ کہ سورج ڈوبنے کے بعد آپ مجھے نہیں دیکھ سکتے, صرف محسوس کر سکتے. سر علی وقار, میری آج کی تقریر اس دن کے نام کے جس دن میں پیدا ہوا. میری آج کی تقریر اس حسینہ کے نام جو کل بھی زندہ تھی, آج بھی زندہ ہے. میری آج کی تقریر لاہور کی ان خوبصورت لڑکیوں کے نام جو یہاں پائے ہی نہیں جاتے. میری آج کی تقریر یو ایم ٹی کی مینجمنٹ کے نام جنہوں نے تقریری مقابلے کے ساتھ ساتھ ولیمے کا بھی ٹچ دیا ہے. تو بات شروع کرتا ہوں اپنی پیدائش سے. 30 اگست 1989, اماوس کی رات تھی. ہر طرف گپ اندھیرا تھا, بجلی معمول کے مطابق غیر حاضر. کالے کوٹ والے اگلے روز یوم سیام منانے کا ارادہ رکھتے تھے. گنگا رام اسپتال میں سناٹا چھایا ہوا تھا. مریض گھوڑے بیچ کر سو رہے تھے کہ اچانک زچو بچا خانے میں خاموشی نے دم توڑا اور پورا اسپتال استغفر اللہ کی چیخوں سے گونج اٹھا. بچے ماؤں کے سینوں سے لپٹ گئے. نفسا نفسی کا رنگ تھا, نہ باپ کو بیٹے کی فکر نہ بھائی کو بہن کی فکر. سر صاحب, وہاں کوئی بم نہیں پٹا, کوئی خودکش حملہ آور نہیں گھسا. میں پیدا نوجوان پیدا جنابے والا, میرے والد محترم پر یہ بات بہت ناگوار گزری اور وہ ہڑبڑا کر آپریشن تھیٹر کی طرف پڑے کہ وہاں سے آیت الکرسی پڑتی ہوئی نرس باہر نکلی اور بولی, بھائی جان, بندہ شدید کالا ہوتا ہے, پر یہ کیا ہوتا ہے؟ صدر صاحب, یہی نہیں, مفکر دین نے عوام سے صدقہ و خیرات کی اپیل کی کہ قوموں پر ایسی بلائیں آتی رہتی ہیں, اور حکومت پاکستان نے اگلے روز یوم سیاہ نہیں بلکہ یوم کالا سیاہ منانے کا اعلان کیا. نامے والا, آپ کو تو معلوم ہے ہم کالوں کے ساتھ بچپن ہی سے زیادتی ہوتی. اب آپ اشتہارات کو ہی دیکھ لیجیے. پیمپرز کے اشتہار میں ہمیشہ گورا بچہ ہی کیوں آتا ہے؟ سریلک, ہمیشہ گورے بچے ہی کیوں کھاتے؟ میڈو, ہمیشہا گورے بچوں کو ہی کیوں چاہیے؟ کیا ہم کالوں کو آرام دہ نیند کا حق نہیں پہنچتا؟ کیا ہمیں سریلک کھا کر الٹیاں آتی ہیں؟ یا کیا ہم نیڈو ہضم نہیں کر سکتے؟ جناب والا, ہضم نہیں کر سکتے. زندگی وقار, مجھے بچپن ہی سے ٹی وی میں کام کرنے کا بہت شوق تھا, مگر جب میں ٹی وی پر کام کرنے گیا تو مجھے انکشاف ہوا کہ ٹی وی کا سائز کافی چھوٹا اور میرا سائز کافی بڑا تھا. چنانچہ میں نے سینما اسکرین کا رخ کیا. ہاں, مجھے آج بھی یاد ہے وہ دن, 30 اکتوبر کا دن. نہ تاروں نے ڈوبنے سے انکار کیا, نہ سورج نے طلوع ہونے سے انکار کیا. چڑیائیں چہچہا رہی تھی, کوے بیت الخلا سے ہو آئے تھے اور میں گھر سے نکلا. جناب والا, میں پہنچا اور میرا آڈیشن لیا گیا. ایک کیمرہ ادھر, ایک کیمرہ ادھر. میں جانے کتنے کلو الیکٹران وولٹ میرے معصوم سے چہرے پر مارے گئے اور میں سلیکٹ ہو گیا. جناب والا, مجھے تو بعد میں انکشاف ہوا کہ وہ کوئی فلم نہیں بلکہ فیئر اینڈ لولی کا اشتہار تھا. اور ہاں جناب والا, جب وہ اشتہار ٹی وی پر چلا تو میری تصویر کے ساتھ جو چوتھے رو میں دوسرے نمبر بیٹھی ہیں ان کی تصویر تھی, اور اوپر لکھا تھا, استعمال سے پہلے استعمال کے بعد. جناب والا, میرا کیا ہوگا؟ میرا رنگ ہی نہیں, میرا مقدر بھی میری طرح سیاہ ہے. فلموں سے ٹھوکر کھانے کے بعد میں نے پرچون کی دکان کھولی. ایک شخص آیا, مجھے کہنے لگا, بھائی دال کس طرح لگائی ہے؟ میں نے کہا 80 روپے کلو. کہنے لگا, اچھا, ہاتھ دھو کر 2 کلو پیک کر دو. نامے والا, پھر میں نے نیا بزنس سٹارٹ کیا. ہاں, میں نے تیل کی ریڑی لگائی. نامے والا, وہاں بھی میرے ساتھ ہاتھ ہوا. ایک شخص آیا, پوچھا, بھائی یہ تیل اصلی ہے؟ میں نے کہا, بھائی جان, آپ چیک کر سکتے ہیں.
ڈرائیور اس نے ماچس نکالی اور چیک کیا اور تیل واقعی اصلی نکلا اور میں جہاں جہاں سے کالا نہیں بھی تھا وہاں وہاں سے بھی کالا ہو گیا. ہاں جناب والا, امریکہ چاہے ہم سے 100 سال آگے ہو مگر ان کا صدر مجھ سے 10 منٹ پیچھے ہے. حضرت علی وقار, آپ مجھ سے پوچھتے ہیں میرا کیا ہوگا, میں ایک پروفیسر ہوں کالے علم کا. لکس والے میرے پیچھے پیچھے پھرتے ہیں, انہیں ڈر ہے میں کہیں ان کا صابن نہ استعمال کر کے. ٹی وی والے میرے پیچھے پیچھے پھرتے ہیں, ایک بار قسطوں پر لیا تھا واپس نہیں کیا. جناب والا میں تو اسپرائٹ نہیں پی سکتا, ہاتھ لگاؤں تو کوک بن جاتی ہے. میں تو حج پر نہیں جا سکتا, احرام میں ایسا لگتا ہوں جیسے چونے میں کوا پھنسا ہوا ہے. لیکن پھر بھی جناب والا, پھر بھی یو ایم ٹی کے باہر لڑکیاں میرا روز انتظار کرتی ہیں کیونکہ میں ان کی بس کا ڈرائیور ہوں. ارے علی وقار, آخر میں بس اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ کیا ہوا اگر ہوں میں کالا, کھاتا ہوں میں بھی بسکٹ گالا. مجھے بھی اس قوم نے آغوش محبت میں ہے پالا, بزرگ جس کے چلایا کرتے تھے ایم ایل سی کا ڈالا, نہ لگ سکے گا آج میرے منہ کو تالا, پر پپو کہن ڈانس آلا, پپو کہن ڈانس آلا. بہت اعلیٰ, چار بجے یہاں سے نماز پڑھاتے ہیں.